اسلام کا وہ دور ہے کہ جب حضور مسجد نبوی سے باہر نکلتے ہیں تو آگے حضرت عمر و ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہما کھڑے ہیں, چہرے کے اوپر عجیب اداسی ہے. کہا, عمر ابو بکر اس وقت کیوں کھڑے ہو؟ عرض کی, حضور بھوک نے گھر میں ٹکنے نہیں دیا, ہم نے چاہا حضور کا چہرہ دیکھ لیں تو کچھ پیاس بجھ جائے, کچھ بھوک مٹ جائے. حضور نے فرمایا, میرا حال بھی یہی ہے, جس چیز نے تجھے گھروں سے نکالا ہے وہی چیز مجھے گھر سے نکال لائی ہے. چلتے ہوئے حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر کے قریب سے گزرے, حضور کی خوشبو پا کے وہ باہر آ گئے. عرض کی, بندہ نواز آج میرے مہمان نہیں بنتے؟ حضور نے کہا, تمہاری مرضی. گھر لے گئے, چٹائی بچھائی, حضور کو بٹھایا, گھر والوں کو بکری کا بچہ ذبح کر کے دیا, کہا جلدی جلدی کھانا تیار کرو, میرے آقا کو بھوک لگی ہوگی. یہ کہہ کے واپس آئے, حضور کے پاس بیٹھے, نظر چہرے پہ پڑی تو گھبرا گئے. نکاحت کے آثار اتنے واضح تھے کہ سمجھ آ رہی تھی کتنے دنوں سے حضور نے کچھ نہیں کھایا. اٹھ کے باغ میں چلے گئے, کھجوروں کا خوشہ توڑا, حضور کے سامنے رکھا, کہا بندہ نواز جب تک کھانا تیار نہیں ہوتا یہ کھجوریں تناول فرمائیں. تھوڑی دیر کے بعد کھانا دسترخوان پہ لگ گیا. حضور سے عرض کی گئی, حضور آئیں کھانا تناول کر لیں. دسترخوان پر تشریف فرما ہو کر کے حضور نے ایک روٹی لی اور چند بوٹیاں اٹھائیں اور ایک خادم کو بلا کر کے کہا, جاؤ ہمارے گھر لے آؤ, میری بیٹی فاطمہ کتنے دنوں سے بھوکی. کہا جاؤ ہمارے گھر لے آؤ, میری فاطمہ کتنے دنوں سے بھوکی بیٹھی ہوئی ہے. مال کے کونین ہیں, گو پاس کچھ رکھتے نہیں, دو جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں. آپ کو پتا ہوگا کہ جب میرے حضور کا وصال ہوا ہے تو حضور کی ایک زرہ ایک یہودی کے گھر میں گروی رکھی ہوئی تھی. حضور نے زرہ رکھ کر کے اس سے قرض لیا ہوا تھا. یہ اسلام کی غربت کی کہانی ہے, اور پھر اللہ نے اسلام کو امارت کے رنگ بھی دیے. اقبال کہتا ہے, زوال بندہ مومن کا بے زری سے نہیں, یہ نہیں ہے مسئلہ, مسئلہ پستی ہے, زبوحالی ہے, تعلیمی انحطاط ہے, عملی انحطاط ہے, مرکز سے جو ہے وہ دوری ہے, دامن رسالت ماب کو چھوڑ دیا ہے. پھر رسوائیاں مقدر نہیں ہوں گی تو کیا ہوں گی؟ آئیے, ابھی بھی موقع ہے, توبہ کا دروازہ بند نہیں ہوا, رب سے بھی معافی مانگ لیں. گنبد خضرا کے مکین کے حضور بھی ہاتھ جوڑ کے کہیں, چھوڑ کے آپ کا دامن رحمت, آقا ہم سے بھول ہوئی, کھو دی اپنی قدر و قیمت, آقا ہم سے بھول ہوئی, دیکھ ہماری آنکھ مچولی, اپنے سینے اپنی گولی, بھول گئے ہم درس اخوت, آقا ہم سے بھول ہوئی. علامہ اقبال فرماتے ہیں, آؤ اگر تم دوبارہ اسی عروج کو دیکھنا چاہتے ہو تو دامن مصطفیٰ کو تھام لو. سارا فلسفہ اقبال نے اپنے اس ایک شعر میں نچوڑا, کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. پھر لوح بھی تیرے ہاتھ میں دے دیں گے, قلم بھی تیرے ہاتھ میں پکڑا دیں گے, تختی بھی تیرے پاس ہوگی, قلم بھی تیرے پاس ہوں گے, پھر تیری تقدیر کے فیصلے واشنگٹن میں نہیں ہوں گے, پھر خدا بندے سے خود پوچھے گا بتا تیری رضا کیا ہے. تو ہم نے ان راہوں کا مسافر بننا ہے. آئیو زندگی کا جمال اور زندگی کا حسن حاصل کرنے کے لیے حضور کی دہلیز پہ آ جائیں. بہت دور جا چکے ہیں, آقا کی رحمت اب بھی آوازیں دے رہی ہیں, میرے بھولے بھالے امتیوں واپس آ جاؤ, میں تمہیں سینے سے لگا کے تمہارے پچھلے سارے گناہ بخشوا دوں گا. اور رب کہہ رہے, ولو انہم اذ ظلموا انفسہم جاؤوکا, ظلم کر بیٹھے ہو کوئی بات نہیں, میرے محبوب کی دہلیز پہ آ جاؤ, میرے نبی کے ہاتھ اٹھ گئے, میں تمہارے سارے گناہ معاف فرما دوں گا. اللہ کو توبہ قبول کرنے والا اور رحیم پاؤ گے.